अच्छा, ये वीडियो कॉल पे आपसे कहेगा जी दुपट्टा उतारो, कमीज उतारो, ठीक है, और ये उस वीडियो कॉल को रिकॉर्ड कर रहा होता है। मजे की बात ये है कि उसके मोबाइल में एक अलग से फोल्डर है, उस फोल्डर में तमाम की तमाम वीडियोस भरी हुई है। फोल्डर को खोलते हैं, उसमें तमाम की तमाम फाश वीडियोस में तमाम की तमाम इसकी शशके वाली वीडियोस 14 साल 15 साल 18 साल की बच्चियों के साथ। आपको नहीं पता कि आप क्या करने जा रहे हैं, वो खिलाफ कानून है या नहीं है। आपको यही नहीं पता अगर आपके साथ ज्यादती हो रही है, आपने स्टेशन में जाकर क्या करना है। और जब आप वीडियोस देखेंगे, उसमें जना होता हुआ देखेंगे, ठीक है, और उन मासूम बच्चियों को फंसा कर जना होता हुआ, तो आप भी इमोशनल भी होंगे और आपका दिल चाहेगा कि इसको वो सजा होनी चाहिए जो कम से कम अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बताया है, इसको वो सजा लाजमी होनी चाहिए। अस्सलाम वालेकुम, मीडिया हाइट के साथ मैं हूं निसार खान। आज हम एक बहुत अहम इशू पर बात करेंगे, जहां लड़कियों के सोशल मीडिया अकाउंट को हैक करके उनको ब्लैकमेल किया जाता था। उसके बाद जो है मुलजिम को भी गिरफ्तार कर लिया गया है। इस केस की असल तफसील और हकीकत क्या है, ये जानने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं एसएचओ ईदगाह हफीज अवान साहब। अवान साहब, बहुत शुक्रिया सर वक्त देने के लिए। सर बताइएगा कि इनिशियली शुरू करते हैं सर, ये केस किस तरह आया आपके पास सर, और किस तरह ये रिपोर्ट हुआ सर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा सर, ऐसे है कि 17 तारीख को एक फैमिली है, वो थाने पर आती है और हमसे कांटेक्ट करके ये बताती है कि सर मेरी एक पड़ोसन है जो उसकी जो बच्ची है, उसके सेल फोन से मुझे अजीब तरह के मैसेजेस आ रहे हैं। अच्छा सर, जब हम उसके व्हाट्सएप में जाते हैं, उसके व्हाट्सएप को चेक करते हैं, तो हमें ये पता चलता है कि जो मैसेजेस हैं वो बिल्कुल एक किसी को जिस तरह ट्रैप किया जाता है, इस तरह के मैसेजेस हैं। सही। हम क्या करते हैं सर, हम उस बच्ची के घर में राब्ता करते हैं, हम उस बच्ची की वालिदा को बुलाते हैं और उससे सारी इंफॉर्मेशन कलेक्ट करते हैं। सही। अच्छा, जब बच्ची का मोबाइल फोन सामने आता है तो वो बिल्कुल ब्लैंक, ठीक है, और उसकी माँ हमें ये बताती है कि सर पिछले कई दिनों से मेरी बच्ची का जो मोबाइल फोन है वो हैक है, और हमारी जो दूसरे भी रिलेटिव्स हैं या दूसरे जानने वाले भी हैं, उन्हें भी इस तरह के मैसेजेस। सर उस फैमिली ने आपसे पहले कांटेक्ट नहीं किया? नहीं, इससे पहले नहीं। सही। अच्छा सर, जब हम इसकी गहराई में मजीद जाते हैं तो हमें ये पता चलता है कि ये सेल फोन जो है ये तो हैक है, ठीक है। बच्ची का जो मोबाइल है, उसके वालिदैन जो वो डर के मारे सदर चले जाते हैं। हैक मतलब हैक का क्या मुराद है सर? हैक से देखें ये होता है कि जब आपका सेल फोन हैक हो जाता है तो आपके जो मैसेजेस होते हैं वो आपको डिलीवर नहीं होते, ठीक है। अगर आप उस व्हाट्सएप पे कोई मैसेज करेंगे तो वो डिलीवर हैकर को होंगे, और उसका जो रिप्लाई है वो भी हैकर आपको दे रहा होता है। ठीक है सर। अच्छा, इस मुल्जिम की एक खास बात समझ लें, या इसको आप बहुत ज्यादा शातिर समझ लें, ये व्हाट्सएप के साथ साथ आपकी जो जीमेल आईडी है, ये जीमेल आईडी को हैक करता है। वो किस तरह सर? सर इसके पास इसका जो सेल फोन है, इसके सेल फोन में बहुत ज्यादा इसने लिंक्स बनाए हुए हैं। अच्छा, वो होता ये है कि बाज लिंक्स ऐसे हैं कि जिसको अगर आपने व्हाट्सएप पे शेयर किया और उस लिंक को जैसे ही आप सीन करते हैं, आपका व्हाट्सएप हैक। अच्छा, दूसरे इसके पास जो लिंक्स हैं वो जी आपकी जीमेल आईडी को आपको ये भेजेगा। आपकी जीमेल आईडी जैसे आप उसको क्लिक करेंगे, आपकी जीमेल आईडी पूरी की पूरी हैक, आपका सारा डाटा, आपकी वीडियोस, आपकी स्नैप्स, आपके कॉन्टेक्ट्स सारे के सारे हैकर के पास चले जाते हैं। सही। और उसके बाद वो क्या करता था जब वो लिंक्स भेजते थे? उसके बाद लोगों को हैक करके ब्लैकमेलिंग का तरीकाकार क्या था? अच्छा सर, जैसे ही इसके पास वो मोबाइल फोन देखे ना, जब आपके कॉन्टेक्ट्स हैक हो गए, ठीक है, उसके बाद ये क्या करता है, ये जाता है बच्चियों के उसमें मोबाइल फोन के नंबर देखता है कि इसमें बच्चियों के मोबाइल फोन नंबर कौन से हैं। सबसे पहले ये उन बच्चियों के साथ राब्ता करता है। अब ये सबसे पहले वो जिसका मोबाइल फोन हैक है, ये वही बन के बात करेगा कि जी मैं फलाना हूं, मैंने आजकल जो है वो ऑनलाइन का काम स्टार्ट कर दिया, तो तुम आ जाओ, इस ऑनलाइन के काम में बहुत ज्यादा अर्निंग है, ये है वो है। मतलब मैसेज पे वो बात जी जी जी, मैसेज पे। ठीक है। अच्छा, जैसे ही वो बच्ची थोड़ी सी कंफर्टेबल होती है तो उसके बाद ये फौरन से उसी बच्ची की तरफ से ये कहेगा जी ये मेरा फ्रेंड है और इन्हीं का ये काम है, आप इनसे बात करें, तो ये फिर खुद शो हो जाता है सामने। सही। अच्छा, जैसे ये शो होगा सर, शो होने के बाद फिर ये अपने काम स्टार्ट कर देगा, फिर उसको कहेगा आहिस्ता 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 उसको कंफर्टेबल करेगा, फिर उसको 10,000 20,000 पे उसके मोबाइल फोन या इजी पैसा भी ये डिलीवर करा देता है कि ये देखें ये कितना अच्छा काम है और कितने पैसे हैं इसमें, ठीक है ना सर। जैसे ही आपको पैसे भेजता है, आप इसके ट्रैप में आ जाते हैं, और जैसे ही आप इसके ट्रैप में आते हैं, देन ये आपके साथ आता है वीडियो कॉल पे। ठीक है, जैसे ये वीडियो कॉल पे आएगा, फिर ये आपको और लालच देगा। अच्छा, और लालच देते ही ये क्या करेगा, आपसे आहिस्ता आहिस्ता कहेगा कि जी मुझे इस तरह काबिल इगराज तरह की जो तस्वीर होती हैं या वीडियोस होती हैं वो बनवाएं। ठीक। अच्छा, ये वीडियो कॉल पे आपसे कहेगा जी
दुपट्टा उतारो, कमीज उतारो, ठीक है, और ये उस वीडियो कॉल को रिकॉर्ड कर रहा होता है। जैसे ही आपने वो ऐसी हरकत की, इसने वो रिकॉर्डिंग की, उसके बाद ये वो वीडियो आपको डिलीवर करता है और कहता है तुम्हारी सर उस वीडियो। चीज पर आएंगे सर, इससे पहले कि ये बताइएगा कि ये तो ब्लैकमेलिंग का ऑनलाइन तरीकाकार हो गया जी। सर। सर ये इस मुलजिम तक आप लोग किस तरह पहुंचे, आप लोगों ने किस तरह ट्रेस किया सर, हाँ। मतलब गिरफ्तार किस तरह किया सर? अच्छा सर, होता फिर ये है, मैं आपको बता रहा था, हम क्या करते हैं कि हम इस चीज को प्लान करते हैं कि देखें अगर हम उस तरफ जाएंगे, ठीक है, तो वो तो उनको कभी गुलिस्तान जौहर बुला रहा था, कभी शारा फैसल पे बुला रहा था। हमने कहा देखें अगर आप उस तरफ जाओगे मे भी पॉसिबल है कि आप मजीद ट्रैप हो जाएं, तो हमने उस तरफ जाना ही नहीं है। देखिए एक तो ये हमारी डोमेन नहीं बन रही थी, ये डोमेन थी एफआईए की, ठीक है। हमने इसको एक तो अपनी डोमेन में लाना था, फिर हमने इसको अपनी जुरिडिक्शन में लाना था। हमने उस बच्ची से कहा कि जी आप इस तरह करें, आप उसको इस तरह से मैसेजेस करें और उसको किसी भी तरीके से यहाँ बुलवा लें। ठीक है। अच्छा, जैसे हम उन्हें यहाँ बुलवाते हैं सर, यहाँ बुलवाने के बाद हमें जो आहिस्ता आहिस्ता उसके करीब जाते हैं, करीब जाके हमने चूंकि अपने जवान तो हमने वहां बिठाए हुए थे, हम इसको वहां से इसको ट्रैप कर लेते हैं। सर आपके अपने बंदे वहां पे? हमारे बंदे वहां सिविल कपड़ों में मौजूद थे। जैसे इसको पकड़ा, हमारे पुलिस वाले गए और उसको उठा के हम थाने में ले आए। अच्छा ओके। अच्छा, जैसे ही हम थाने में लाते हैं सर, सबसे पहले तो ये इनोसेंट बनने का नाटक, ठीक है, जिस तरह से कि मैंने आम लोग कुछ नहीं किया। हाँ, सबसे पहले ये क्या कहने लगा कि जी वो तो मैं तो सिर्फ दोस्ती करने का मुझे है और मैं दोस्ती कर रहा था, लिंक मैंने किसी दोस्त से लिया है, ऐसी कोई बात ही नहीं है, ठीक है ना सर। अच्छा, मजीद जैसे जैसे हम आगे चलते हैं तो कहानियां तब खुलती हैं। अच्छा। जैसे इसका मोबाइल फोन हमारे पास आता है, हम इसके मोबाइल फोन को जब ओपन करते हैं, सबसे पहले हमें लिंक्स मिलते हैं। ठीक। अब देखें हर किसी को तो नॉलेज नहीं है कि लिंक किस चीज के हैं। एग्जैक्टली ऐसा ही है। तो जैसे हम उसकी लिंक देखते हैं, लिंक देखने के बाद हम उससे ये कहते हैं कि भाई ये तुम्हारे पास ये लिंक्स जो आए हैं इसको तुम कैसे यूज करते हो। उसने कहा कि सर आपका करूं। ठीक। मैंने कहा नहीं हमारा नहीं करो, आप सिर्फ हमें बताओ। बोला सर वो कोई मेरा दोस्त था, वो एक ग्रुप था, उस ग्रुप में हमने उससे 5,000 रुपए लिए, ये किया वो किया, मतलब कहानियां सुनाने लग गया ना, कहानियां सुना सुना के कि जी ऐसा कुछ भी नहीं है और मैं तो एक मासूम सा बच्चा हूँ, मुझे उसने भेजा तो मैंने वैसे लोगों को भेज के मैं इसमें ये चीजें कर रहा हूँ। सही। अच्छा सर, फिर मजे की बात ये है कि उसके मोबाइल में एक अलग से फोल्डर है। ठीक। उस फोल्डर में तमाम की तमाम वीडियोस भरी हुई हैं। और वो वीडियोस जो है वो जी, हम उसको ये कहते हैं है। कि हाँ मैं आपको बता रहा हूँ ना, हम जब उस लिंक को उसके उस फोल्डर को खोलते हैं, उसमें तमाम की तमाम फाश वीडियोस, ठीक। उसमें तमाम की तमाम इसकी शशके वाली वीडियोस, ठीक है ना, और ये समझ रहे हैं कि 14 साल 15 साल 18 साल की बच्चियों के साथ, ठीक है सर, हर तरह की वीडियो इसने उनके साथ है, हर एंगल्स की वीडियो इसने बनाई हुई और उसमें हर वीडियो के अंदर खुद इन्वॉल्व है। सर अब जो है मुलजिम आप इंटरोगेशन में सर इंटरोगेशन में क्या निकला है अभी तक सर, क्या रिपोर्ट्स है सर, ये लिंक्स कहाँ से आते थे सर, और ये बेसिकली इसकी बायोग्राफी क्या है सर? अच्छा देखिए, मतलब जिस तरह से हमें पहले तो शो में घुमा रहा था, ठीक है, लेकिन जैसे जैसे इन्वेस्टिगेशन मजीद होती गई, हमने इसके गिर्द घेरे को जब तंग किया और एजेंसीज इसमें इन्वॉल्व हुई, तो पता ये चला कि भाई इसका एक प्रॉपर एक गैंग है और गैंग के साथ ये मिलके काम कर रहा है और उस गैंग में इसकी फैमिली भी इन्वॉल्व है और इसकी फैमिली का कोई एक, जिसको ये अपना बहनोई बता रहा था, लेकिन उसका बहनोई वगैरह कुछ भी नहीं है, वो भी इन्वॉल्व है। सर और उनकी फैमिली मिलने के लिए आई है कि नहीं? आई थी, इसकी फैमिली आई थी और फैमिली का भी बिहेवियर जो था ना वो खरीदने वाला था। सही। जिस तरह से आप किसी को खरीदते हैं ना कि जी आप ये कर दें और वो कर दें, जो आपको चाहिए, जिस तरह से आप कहेंगे हम करने के लिए तैयार है, हमारे बेटे को छोड़ दें। और जब हमने उसको वीडियो दिखा रहे हैं, मजे की बात बताऊं, जब हम उनको वीडियो दिखा रहे हैं तो वो उनका जो बिहेवियर है उस वीडियो पर बिल्कुल ऐसे है जैसे कुछ हुआ ही नहीं है। मतलब शर्मिंदगी फील नहीं सर, वो उसकी वालदा ये कह रही है कि ये देखें, ये तो बच्चियां तो देखें आप, ये तो खुद ब खुद करवा रही हैं सब कुछ। अच्छा सही। सर इसके आगे जाते हैं तो सर ये ब्लैकमेलिंग जो आपने कहा कि सर ओवरऑल नेशनली सतह पर गैंग है इसके साथ या इंटरनेशनली है सर? देखिए सर ऐसे है कि अगर मैं ये कहूँगा कि इतना बड़ा गैंग वो सिर्फ अपने उस पर चला रहा है तो ये इम्पॉसिबल सी बातें हैं, ठीक है। अब चूंकि हमारी एजेंसीज इसमें इन्वॉल्व हो चुकी हैं और बहुत सारी इन्फॉर्मेशन उनको मिल चुकी है, जो हमने खुफिया रखी हुई है उसको हम शो नहीं करना चाह रहे कि हम इस पे किस लेवल पे काम कर रहे हैं। सर ये तो रिपोर्ट हुआ है कि ये 7वें तक ये लड़का पड़ा हुआ है समीर खान उर्फी पी के 7 जमात पास जो है। अब मैं आपको एक बात बताऊं, मैंने LLB किया हुआ है, ठीक है, और मैं भी, मुझे लग रहा है कि मैं भी इतना एक्सपर्ट नहीं हूँ IT में जितना वो एक्सपर्ट है। सही। सर इसके पास तकरीबन कितनी वीडियोस हैं टोटल?
سر اس کے پاس تقریباً 400 سے اوپر کی ویڈیوز ہیں. وہ تو بتا رہے ہیں میرے پاس 4 سے 5 ہے سر, اور نہیں ایک سر، وہ دیکھیں، جو لاہور کی لڑکی کا بتا رہے ہیں اس کے ساتھ اس کو لف. بات یہ دیکھیں شو میں اس نے کہا کہ جی میں نے ایف اے کیا ہوا ہے, بعد میں یہ آتا ہے میٹرک پہ, میٹرک کے بعد یہ آتا ہے مڈل پہ, اور اب یہ آ گیا پرائمری پہ. صحیح. شروع میں اس نے کہا کہ جی 2 لڑکیاں تھیں, پھر اس نے کہا کہ جی 4 لڑکیاں تھیں, ٹھیک ہے, اب یہ کرتے کرتے 5 دنوں میں یہ آ گیا 12 لڑکیوں پہ, ٹھیک ہے نا سر. اب جب 12 پہ یہ خود آیا ہے, ٹھیک ہے, جبکہ جو ویڈیوز ہیں وہ کم از کم 100 لڑکیوں کی ہیں. آخر وہ جو باقی لڑکیاں ہیں, ٹھیک ہے نا, باقی اگر 80 لڑکیاں ہیں تو وہ کون ہیں؟ اور یہ تو وہ ہیں جو اس کے موبائل فون میں سے ملی ہیں, جو نہیں ملی, جو یہ ڈیلیٹ کر چکا ہے وہ تو الگ ہیں. سر اس سے پہلے کسی فیملی نے آپ سے کانٹیکٹ نہیں کیا ہے سر؟ ٹھیک ہے سر, یہ ایک المیہ ہے کہ کوئی بھی بچی جب ٹریپ ہو جاتی ہے نا تو وہ یہ سوچتی ہے کہ میں نے کسی کو نہیں بتانا, ٹھیک ہے, اور یہاں سے وہ سمجھ لیں کہ وہ مزید بلیک میل ہونے کے لیے اپنے آپ کو ریڈی کر لے. بلیک میلر کبھی بھی رکتا نہیں ہے. اگر آج آپ نے اس کی کوئی بھی ایک بات بلیک میل ہو کے مان لی, آپ یہ دماغ میں بنا لیں کہ آپ نے 100 باتیں اور وہ آپ سے منوائے گا. سر یہ تو ریاست کا کام ہوتا ہے کہ اویئرنیس دینا, اس کے لیے آپ پولیس ڈپارٹمنٹ کچھ کر رہی ہے کہ نہیں, کہ لوگوں میں آن لائن سائبر بولنگ کے حوالے سے, ہریسمنٹ کے حوالے سے کچھ اویئرنیس پروگرام؟ لیکن سر بات یہ ہے کہ میں یہ کہوں گا, اب جو ہماری جو ضرورت ہے, جو بہت زیادہ نیڈ ہے اس ملک کو, وہ پرائمری کلاس سے بچوں میں اویئرنیس اینڈرائڈ کی, آن لائن کی, لاز کی بہت ضروری ہے. آپ کو پتا ہو اگر آپ کے ساتھ ایسے ہو رہا ہے آپ نے کیا کرنا ہے, آپ کو پتا ہو آپ کے جو لیگل رائٹس ہیں وہ کیا ہیں, آپ کو پتا ہو کہ میں نے پولیس اسٹیشن جانا ہے, آپ کو یہ پتا ہو کہ اگر میں پولیس اسٹیشن جاتا ہوں میری نہیں سنی جائے گی, نیکسٹ دین میرا پلیٹ فارم کون سا ہے. سر مگر پاکستان میں یہ بھی تو ایک المیہ ہے کہ لوگ پولیس سے بہت زیادہ ڈرتی ہیں. اگر میرے پاس پولیٹیکل نالج بھی ہے, اویئرنیس بھی ہے, سوشلی بھی ہے, میرے ساتھ پھر بھی کچھ ہوتا ہے تو میں تانا نہیں جانا چاہتے. لیکن سر میں آپ کو یہی بات بتا رہا ہوں, وجہ کیا ہے کہ آپ کو اپنے لاز کا پتہ ہی نہیں ہے, آپ کو نہیں پتا کہ آپ کیا کرنے جا رہے ہیں, وہ خلاف قانون ہے یا نہیں ہے. آپ کو یہی نہیں پتا اگر آپ کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے آپ نے اسٹیشن میں جا کر کیا کرنا ہے. آپ کو یہی نہیں پتا کہ اگر آپ کے اسٹیشن میں بات نہیں سنی جا رہی آپ کا نیکسٹ پلیٹ فارم جو ہے وہ کون سا ہے. سر پاکستان میں پاورٹی ہے سر, وہ لوگ اتنے زیادہ ایجوکیٹڈ نہیں ہیں, وہ تانے جاتے ہیں تو لوگ پولیس والے ان کو دھمکی دے کے بس وہ ڈر جاتے ہیں, وہ پیچھے ہٹ جاتے ہیں. سر میں آپ سے وہی کہہ رہا ہوں نا سر, آپ کو یہ پتا ہو نا کہ تھانے میں میری نہیں سنی جا رہی تو اس کے اوپر ڈی ایس پی صاحب کا آفس ہے. صحیح. اگر وہاں بھی آپ کی نہیں سنی جا رہی اس کے اوپر ایس پی صاحب کا آفس ہے. اب جائیں, میں تو کہتا ہوں اگر آپ میرے پاس آتے ہیں اور میں آپ کی نہیں سن رہا آپ میرے خلاف بھی جائیں. صحیح سر. آپ اگر وہ ڈی ایس پی اگر آپ کی بات نہیں مان رہا آپ ان کے خلاف بھی جائیں کہ سر یہ دیکھیں یہ میرے لیگل رائٹس ہیں اور یہ مجھے نہیں مل رہا ہے, ٹھیک ہے, میرے ساتھ یہ انسیڈنٹ ہوا ہے, میری رپورٹ درج نہیں ہو رہی, یہ میرے ساتھ یہ فلاں بندہ میرے ساتھ زیادتی کر رہا ہے, ٹھیک ہے نا, اور اس کا میرا ازالہ نہیں ہو رہا, آپ بالکل جائیں پلیٹ فارم پہ. سر ابھی جو ہے کیس تو عدالت میں چل رہی ہے سر, اور ساتھ ساتھ سنا ہے سر آپ کو آفرز بھی ہو رہی ہے سر. لیکن سر آفرز تو پہلے دن سے تھی اور وہ ہوتی رہتی ہیں. کتنی تھی سر؟ سر دیکھیں 5 لاکھ سے اس نے سٹارٹ کیا اور 20 لاکھ پہ گیا, اور اس نے یہ کہا کہ 1 گھنٹے کے اندر میں آپ کو 20 لاکھ روپے دینے کے لیے تیار ہوں, میں صرف ایک کال کروں گا اور آپ کو 20 لاکھ روپے. سر لے لیتے پاکستان میں تو ویسے بھی یہی لوگوں کا مائنڈ سیٹ یہ ہے کہ لے لیتے ہیں, اپنے گھر بار چلا لیتے ہیں, اپنی لگژری لائف بنا دیتے ہیں. دیکھیں سر میں آپ کو ایک بات بتاؤں, اگر آپ کسی بھی کرائم میں انوالو ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, اور کوئی بھی کرائم ہو رہا ہے اور آپ اس میں پیسے لے رہے ہیں, آپ انڈائریکٹلی اس میں انوالو ہو چکے, ٹھیک ہے, آپ نے اس کا جواب اللہ کو دینا ہے. اب جس طرح سے میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دے رہا ہوں, آج کل ایک ٹرینڈ چل رہا ہے مختلف جوریڈکشنز کے اندر یہ گٹکے اور ماوے کا, ٹھیک ہے نا, جس سے بہت زیادہ لوگ کینسر میں مبتلا ہو رہے ہیں, ٹھیک ہے. اگر میں وہ ہونے دے رہا ہوں ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی, ٹھیک ہے, اور اس سے کسی ایک بندے کو بھی کینسر ہوا میں اس کا ذمہ دار ہوں, چاہے میں یہ کہہ لوں کہ جی میری کوئی ذمہ داری نہیں ہے یا اس گٹکے سے کچھ نہیں ہوتا, ٹھیک ہے نا, ایسی بات نہیں ہے سر, آپ ذمہ دار ہیں اور یہاں بھی ذمہ دار ہیں, آپ اس فیملی کے بھی گناہ گار ہیں اور قیامت کے دن آپ نے اللہ کو جواب دینا ہے. ایگزیکٹلی سر. سر ساتھ ساتھ یہ بتائیے کہ یہ کیس جو ہے سر یہ تو ایف آئی آئی کا ہے سر, سو اس میں پولیس کا تو کوئی کردار بنتا ہی نہیں ہے سر, آپ نے پھر کس طرح اپنے کردار ادا کیا سر؟
دیکھیں سر میں ایک بات بتاؤں, جو ہمارا پی پی سی ہے اس میں کہیں نہ کہیں گھوم کے نا آپ کہیں نہ کہیں اس میں آ جاتے ہیں. ٹھیک ہے, اگر آپ سچے ہیں, آپ اس پہ کام کرنا چاہتے ہیں, ٹھیک ہے, تو آپ اس میں سے لاز کو نکالیں. اب دیکھیں اس وقت جس طرح سے اس فیملی کو یہ ٹریپ کر رہا تھا تو وہ بالکل ایک سیکشنز جو ہیں وہ اس میں آ رہی تھیں کہ کسی کو بھی اکسانا گناہ کے لیے, کسی کو ورغلانا گناہ کے لیے. دیکھیں اس میں پراپر پی پی سی کے سیکشنز ہیں, اور اگر وہ ورغلانا آپ سیل فون پہ کر رہے ہیں, وہ ورغلانا آپ جو ہے واٹس ایپ پہ کر رہے ہیں, تو اس کے لیے بھی سیکشنز ہیں. ٹھیک ہے, آپ کی جو ڈومین ہے آپ وہ کام کریں, اس کے بعد جس کی جو ڈومین ہے آپ اس کو ریفر کر دیں, اور ہم نے بھی یہی کیا. سر ویسے پولیس کے پاس سہولیات ہے؟ ابھی دیکھا جائے دنیا جو ہے ڈیجیٹلائز ہو گئی ہے, اے آئی پر گئی ہے, سو آپ کے پاس وہ فیسلٹیز ہے کہ وہ آن لائن کوئی سائبر بولنگ ہوتی ہے یا ہریسمنٹ ہوتی ہے کہ آپ لوگ اس کو ٹریپ کر دیں؟ دیکھیں سر ہمارے پاس تو نہیں ہے, لیکن وہ ایف آئی اے ایک سائبر کرائم آلریڈی وجود میں آ چکا ہے, اور اس کے پاس یہ ساری پہنچنے چیزیں کے لیے تو سالوں لگ جاتے ہیں سر. دیکھیں سر وہ اب دیکھیں نا, اب تو بنیاد رکھی گئی ہے نا, تو اب اس پہ کام ہوگا انشاءاللہ. اور میں تو یہ بھی میں خود بھی کہوں گا کہ اس پہ بہت زیادہ کام ہونا چاہیے, کیونکہ اگلا جو آنے والا دور ہے وہ سب کا سب سائبر کرائم کا ہی ہے. دیکھیں اب جو آنے والا دور ہے اس میں آپ یقین کریں یا نہ کریں, جو دوسرا فزیکل کرائم ہے یہ بالکل ختم ہو جائے گا. ہر بندہ جو ہے وہ سائبر کی طرف جائے گا. دیکھیں نا, اب ایک ڈاکہ جو ڈالنا ہے اس کے لیے آپ کو ایک پراپر چیزیں لے کے جانی ہے نا. جی, آپ نے 5 ڈاکو ہوں گے, ان کے پاس ویپن ہوگا, پھر وہ پلان کریں گے, پھر اس کی ریکی کریں گے, دین وہ اس واردات کو انجام دیں گے. ٹھیک ہے, لیکن آن لائن اگر میں نے آپ کو لوٹنا ہے تو اتنا آسان ہے جس کی حد نہیں ہے, میں آپ کو پورے کا پورا اکاؤنٹ خالی کر دوں گا. سر ویسے پولیس کے پاس کیا فیسلٹیز ہیں؟ تو دیکھیں پولیس پہ بھی کافی کام ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, اور ہمارے جو افسران ہیں وہ بھی پالیسیز جو ہیں مزید اس سلسلے میں بنا رہے ہیں. یہ ہمارے جو آئی جی صاحب ہیں انہوں نے بہت زیادہ اس پہ کام کیا ہے. ٹھیک ہے نا, آئی ٹی ڈپارٹ کو لے کر اب آپ حال ہی میں دیکھ رہے ہیں ای چالان کا ایک سسٹم اسٹارٹ کیا ہے. ٹھیک ہے نا سر, تو دیکھیں دن بہ دن ٹائم لگے گا. ٹھیک ہے, اور آپ کو پتا ہے کہ فنڈز وغیرہ جو ہیں اس میں بھی بڑے مسئلے مسائل آتے ہیں. ٹھیک ہے, پھر آپ کو مین پاور چاہیے, پھر آپ کو ٹیکنیکل لوگ چاہیے. ٹھیک ہے, ٹائم لگے گا, لیکن امید ہے کہ انشاءاللہ مزید بہتری ہے. سر جب عارف کی انٹروگیشن ہو رہی تھی سر, اس ٹائم آپ جذباتی ہو گئے تھے, ایموشنل ہو گئے تھے سر, کیوں سر؟ لیکن سر میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ ہمارے مذہب میں 2-3 سزائیں ایسی ہیں جس کے بارے میں اللہ رب العزت نے کھول کے بیان کیا ہے. اس میں ایک سزا ہے زنا کے بارے میں. زنا کے بارے میں سورہ نور کے اندر پراپر ایک آیت ہے جس کا ترجمہ یہ ہے کہ تم میں سے جو بھی زنا کرے اور وہ زنا ثابت ہو جائے تو ہر ایک کو 100 درے مارو. اور پھر فرمایا کہ جب تم ان کو سزا دینے لگو تو تمہیں ان پر ترس نہ آئے. ٹھیک ہے سر, اور جب آپ ویڈیوز دیکھیں گے اس میں زنا ہوتا ہوا دیکھیں گے, ٹھیک ہے, اور ان معصوم بچیوں کو پھنسا کر زنا ہوتا ہوا, تو آپ بھی ایموشنل بھی ہوں گے اور آپ کا دل چاہے گا کہ اس کو وہ سزا ہونی چاہیے جو کم از کم اللہ رب العزت نے بتایا ہے, اس کو وہ سزا لازمی ہونی چاہیے. سر آپ نے تو اپنا فرض جو ہے وہ ادا کر دیا ہے سر. اب پاکستان کی جو عدالتیں ہیں اس سے آپ مطمئن ہیں کہ ان کو سزا ہو جائے گی سر؟ لیکن سر عدالتوں کے بارے میں بات کروں گا تو مجھ پہ توہین عدالت لگ جائے گی, لہٰذا جو ہے یہ آپ کو بھی پتہ ہے اور مجھے بھی پتہ ہے. صحیح سر, ساتھ ساتھ یہ بتائے گا کہ لوکلی سطح پر ہم کس طرح اویئرنیس دے سکتے ہیں, کیونکہ پاکستان میں لٹریسی ریٹ بہت زیادہ کم ہے. یہ تو پھر بھی اربن ایریاز ہیں, ریموٹ اینڈ رورل ایریاز میں وہاں کے بچیوں کو کس طرح اویئر کر سکتے ہیں کہ آپ لوگ آن لائن ہراسمنٹ سے یا سائبر بولنگ سے اس طرح بچ سکتے ہیں؟ دیکھیں سر میں آپ کو ایک بات بتاؤں, میں نے آپ سے پہلے بھی کہا نا کہ سب سے زیادہ ہمیں اس وقت جو ضرورت ہے وہ پرائمری سے ہی ضرورت ہے. بچہ ہو یا بچی ہو, پرائمری کلاس سے پراپر اس میں ایک پیریڈ ہو. آپ باہر کے ملکوں میں اگر جائیں گے تو وہاں پراپر ایک پیریڈز ہے. ٹھیک ہے, اس پیریڈ کے اندر آپ کو تمام چیزوں کو بتایا جاتا ہے. ایکچوئل ایون کے جو سیکشول لائف ہے اس کے بارے میں بھی اویئرنیس دی جاتی ہے. ٹھیک ہے نا, ہمارا جو مذہب ہے وہ بہت ہی حیا والا مذہب ہے, لیکن بعض چیزیں ایسی ہیں جو اس نے کھل کے بیان کی ہیں. ٹھیک ہے, ہمارے مذہب نے کوئی چیز خفیہ نہیں رکھی, نہ کوئی چھپائی ہے, بلکہ اس نے اویئرنیس کے لیے اس نے ایک ایک چیز کو اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں کھول کے بیان کیا. اب پرسوں ہمارے پاس ایک اور لیڈی آئی, اس نے آ کے یہ پراپر رپورٹ کرائی. اب کیا رپورٹ کرائی سنیے. بولا جی میں اس جگہ پہ رہتی ہوں, ہمارے پاس ایک بندہ ہے جس کا جنریٹر کا کام ہے, اور وہ جنریٹر کا کنیکشن دیتا ہے کیونکہ یہاں بجلی کا بہت زیادہ ایشوز ہے نا, لائٹ نہیں ہوتی. تو بولا وہ پھر کیا کرتا ہے کہ جب میرا شور نہیں ہوتا میرے گھر میں آ جاتا ہے اور آگے مجھے ہر جگہ پہ ہاتھ لگاتا. ٹھیک ہے, اب میں نے اس پہ کام کیا. دیکھیں ہم نے ہر چیز کو دیکھنا ہے کہ آیا جو کمپلینر ہے وہ سچ کہہ رہا ہے یا جھوٹ کہہ رہا ہے.
میں نے سب سے پہلے اس لڑکے کی CDR نکالی, پھر میں نے اس کی لوکیشن نکالی, لوکیشن اور CDR نے اس کی باتوں کو میچ کیا کہ جو بچی کہہ رہی ہے بالکل ٹھیک کہہ رہی ہے, بچی نہیں عورت ہے, 2 بچوں کی ماں ہے وہ, ٹھیک ہے نا. اب جب ہم نے اس کو لا کے انٹروگیٹ کیا تو وہ ساری اس کی جو باتیں تھیں وہ بالکل سچ ثابت ہوئی. میں نے اس پر بھی FIR دی, اس کو بھی گرفتار کیا, اس کو بھی جیل بھجوایا کل. ماشاءاللہ سے. لیکن یہ کیوں ہوا؟ جب اس لڑکی نے یہ دیکھا کہ بھائی پولیس کام کر رہی ہے, ٹھیک ہے نا, پولیس نے آلریڈی ایسے درندوں پہ ہاتھ ڈالنا شروع کر دیا ہے, ٹھیک ہے نا. اب ایسا نہیں ہوگا کہ میں تھانے میں جاؤں گی تو میں مذاق بنوں گی, میری انسلٹ ہوگی, میری سنی نہیں جائے گی, ٹھیک ہے نا. اس نے کیا کہ وہ خود آئی, اکیلی آئی تھانے میں رپورٹ کرانے کے لیے. لوگوں کو حوصلہ ملا ابھی. اور میں نے اپنی جوریڈکشن میں سب کو کہا ہے اگر کسی کو کوئی بھی ایشو ہے ڈائریکٹ میرے پاس آئے, میں نے اپنے نمبر دیے ہیں سب کو. گریٹ. ٹھیک ہے, آپ ڈیلیور تو کریں نا, آپ ڈیلیور کریں گے لوگ آپ پہ ٹرسٹ کریں گے, ایسی بات نہیں کوئی ٹرسٹ نہیں کریں گے. صحیح سر. بہت شکریہ سر آپ کا وقت دینے کا سر, اور سر کے لیے تالیاں ہونی چاہیے کہ پاکستان کی تاریخ میں فرسٹ ٹائم اس طرح ہوا ہے کہ آن-لائن سائبر بولنگ کیس جو ہے اس کو پکڑا گیا ہے. حفیظ اوان صاحب جیسے آفیسر جو ہے وہ ایک تو ہمارے معاشرے میں بہت زیادہ کم ہے, اور دوسرے جو ہمارے بڑے ہیں اسپیشلی IG صاحب ہیں, ان سے بھی ریکویسٹ کرتے ہیں کہ اس طرح کیسز کو, تھوڑے سینسیٹیو کیسز ہوتے ہیں اور میڈیا میں بھی بہت کم رپورٹ ہوتے ہیں, اس پر پراپرلی کام کیا جائے اور ایسے آفیسرز جو ہیں ان کو اپریشیٹ بھی کیا جائے. سر بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. یہ ہمارے ساتھ موجود تھے حفیظ اوان صاحب, انہوں نے بریفلی سائبر بولنگ کیس کے حوالے سے آپ کو آگاہ کیا. نیکسٹ پروگرام تک مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.